ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ ترجمان پاکستان تحریک انصاف فواد چودھری نے انتخابی نتائج روکنے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تعطل سے انتقال اقتدار مؤخر ہونے کا اندیشہ ہے۔ فواد چودھری کا مزید کہنا ہے کہ 20 حلقوں کے نتائج انتظامی یا عدالتی وجوہات پر روکنا مناسب نہیں۔ 48 حلقوں میں پہلے ہی دوبارہ گنتی کی جا چکی ہے۔ سپریم کورٹ دوبارہ گنتی کی شرائط کی وضاحت کر چکی ہے۔ انتخابی نتائج میں تعطل سے انتقال اقتدار مؤخر ہونے کا اندیشہ ہے جو نقصان دہ ہے۔ چیف جسٹس اس تعطل کا نوٹس لیں